क्या तुर्की ने ईरान से शाम के लिए मदद मांग ली है और इसराइली आर्मी चीफ की कैसे जासूसी होती रही। और इस सबसे भी बढ़कर खबर ये कि क्या ईरान ने S-400 हासिल कर लिया है। ये तीन बड़ी खबरें हैं जो मैंने आपके सामने शेयर करनी है और कुछ तज्जिया भी। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 27 दिसंबर 2025 और मैं हूं रजा अब्बास। आपसे दरख्वास्त के वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। हमने ठीक 2 दिन पहले आपके साथ ये मालूमात शेयर की थी और ये खबर भी थी कि तुर्की की खुफिया एजेंसी के सरबराह ने हाल ही में ईरान का विजिट किया है, जहां पर उनके ये अल्फाज फारस न्यूज़ के मुताबिक कुछ इस तरह से थे कि ईरान हमारा दूसरा घर है और ईरान की सिक्योरिटी हमारी सिक्योरिटी है। अब इस बयान को इंतहाई गैर मामूली अंदाज से देख रहा है इसराइल। इसके साथ हमने एक और मालूमात भी आपके साथ शेयर की थी उसी वीडियो के अंदर कि तुर्की के जो सदर हैं वो ईरान का जल्द दौरा करने वाले हैं और तुर्की की वजारत खारजा की तरफ से तस्दीक भी कर दी गई है, लेकिन तारीख और दिन का तयन नहीं किया गया। उस वक्त तो हमारे पास ये मालूमात नहीं थी कि इस मुमकिना मुलाकात का एजेंडा क्या हो सकता है, लेकिन अभी कुछ ज़राए के हवाले से चीज़ें हमारे सामने आ रही हैं कि मुमकिना तौर पर इस मुलाकात का एजेंडा क्या हो सकता है, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन अगेन सरकारी सतह के ऊपर अभी फ़िलहाल इस मुलाकात से मुतल्लिक या इसके एजेंडे से मुतल्लिक कोई लब कुशाई नहीं की जा रही। आज़ाद ज़राए कुछ इस अंदाज में इस मुलाकात को रिपोर्ट कर रहे हैं कि मुमकिना तौर पर उर्दगान ईरान के सामने ये चीज़ रख सकते हैं कि वो शाम के लिए ईरान अपनी हिमायत का ऐलान करे और शाम के इस सेटअप को एक्सेप्ट करे और उसके साथ ताल्लुकात को बेहतर करे, बिल्कुल वैसे ही करे जैसे कि बशार अल असद के वक्त में थे। बदले में तुर्की की तरफ से क्या होगा? तुर्की की तरफ से ये होगा कि ये जो इसराइल और ईरान की 12 रोज़ा जंग के दौरान भी देखा गया कि सीरिया की फ़ज़ाई हदूद इस्तेमाल हुई और उसकी बड़ी वजह यह है कि सीरिया के पास कोई ऐसा फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम मौजूद नहीं है। लिहाजा इसराइल के लिए बड़ा आसान हो जाता है कि सीरिया की फ़ज़ाई हदूद को इस्तेमाल करके ईरान पर हमले करना। तो यहाँ पर हम एक अहम जो अपने दिफाई निज़ाम है यहाँ पर नस्ब कर देंगे और इससे ईरान की हिफाजत भी हो सकेगी। अब मामला बड़ा दिलचस्प है। ये जियो पोलिटिकल खेल के अंदर अगर कोई एक राउंड जीता है तो आप ये नहीं कह सकते कि वो पूरा जो राउंड है या पूरा जो खेल है वही जीत गया है। ये बात मैं इसलिए कर रहा हूं कि आपको मालूम है कि जब सीरिया में बशार अल असद की हुकूमत थी, एक डिक्टेटर थे, ज़ाहिर है इससे इनकार नहीं किया जा सकता, लेकिन उनकी हुकूमत के ऊपर ये तासुर था और हकीकत भी था कि ईरान और रशिया उनकी हुकूमत को मुकम्मल सपोर्ट करते हैं और बदले में बशार अल असद ईरान के और रशिया की मफादात का तहफ़्फ़ुज़ किया करते थे। तुर्की या उर्दगान इस चीज़ से ज़्यादा खुश नहीं थे क्योंकि वो ये समझते थे कि बशार अल असद जो तुर्की की सरहद के पास जो सीरिया है वहाँ की जो टेंशन है उसे कम करने के हवाले से बशार अल असद को खातिर खा इक़दामात नहीं करते और जो रेफ्यूजीज़ बड़ी तादाद के अंदर सीरियन तुर्की के अंदर आबाद हैं उन्हें वापस लाने के हवाले से, बुलाने के हवाले से भी बशार अल असद कुछ खातिर खा इक़दामात नहीं करते और इसीलिए सीरिया और तुर्की की टेंशन हमेशा रहा करती थी। फिर हमने देखा देखते ही देखते एक ऐसा ग्रोह उठता है और वो पूरे सीरिया के ऊपर काबिज़ हो जाता है और बशार अल असद को भाग कर रशिया में जाकर पनाह लेने के ऊपर वो मजबूर हो जाते हैं। अब इस हवाले से अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप का जो बयान है वो ऑन द रिकॉर्ड है, जिसके अंदर उन्होंने कहा कि सीरिया के अंदर जो सेटअप तब्दील किया गया इसमें मैं दाद देता हूं बड़ी जहानत के साथ तुर्की के सदर रजब तैयब उर्दगान ने किया। जब रजब तैयब उर्दगान के पास से अल्फाज गए अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के, तो उन्होंने कहा कि भाई मुझे इस मामले से दूर रखो, मेरा तो कोई लेना देना नहीं, ये तो बशार अल असद की हुकूमत का जो तख्ता है ये तो सीरिया की अवाम ने उल्टा है, इसमें मेरा तो कोई अमल दखल नहीं है। लेकिन पूरी दुनिया जानती थी कि इसके अंदर उर्दगान ने ही अपना असल किरदार अदा किया और ईरान के तहफ़्फ़ुज़ जो ईरान के मफादात थे या रशिया के मफादात थे उन्हें बड़े पैमाने के ऊपर सीरिया के अंदर नुकसान पहुंचाया गया। अब मामला घूम फिर कर आ गया है दोबारा ईरान के पास। अब तुर्की ये चाहता है कि जो कुछ हो गया सो हो गया, लिहाजा आप जो है वो सीरिया में हमारी मदद करें। ये जो आपको तुर्की और इसराइल के दरमियान गज़ा को लेकर एक लफ्ज़ी तकरार वाला मामला हो रहा है, इसकी वजह ऐसा नहीं है कि खालिसतन गज़ा है, इसकी वजह असल में जो सीरिया है वो बुनियाद है। वो इसलिए कि ये तमाम तर चीज़ें तय थीं कि सीरिया में एक नया सेटअप आ जाने के बाद सीरिया और इसराइल के जो ताल्लुकात हैं वो बेहतर हो जाएंगे। लेकिन जैसे बशार अल असद हुकूमत का तख्ता उल्टा जा रहा था और इस तमाम केओस से फ़ायदा उठाते हुए, इस सिचुएशन से फ़ायदा उठाते हुए इसराइल ने सीरिया के अंदर जो अहम जो दिफाई निज़ाम था उसे टारगेट किया, उसे हिट किया और मुकम्मल तौर के ऊपर ख़त्म कर दिया और सीरिया के कुछ इलाकों तक वो अंदर भी आ गए और वहाँ पर अपना एक बफर जोन भी बना लिया। इसके बाद इसराइल की मज़ीद ख्वाहिशें हैं, वो मज़ीद आगे बढ़ना चाहते हैं सीरिया के हवाले से, लेकिन अमेरिका ने भी इसके अंदर सालिसी की कोशिश की, कुछ मुज़ाकरात हुए सीरिया और जो इसराइल है उनके दरमियान मुलाकात भी हुई, अज़रबैजान के अंदर भी हुए, यूएई ने भी अपना किरदार अदा किया, तुर्की ने भी अपना किरदार अदा किया।
امریکہ نے بھی اپنا کردار ادا کیا لیکن معاملہ ٹھنڈا نہیں ہوا، لہٰذا ٹینشن مزید بڑھتی ہی جا رہی ہے۔ اسی لیے اب ترکی کے لیے یہ معاملہ درد سر بن گیا ہے کہ جس سیٹ اپ کو لا کر اس نے سیریا کے اندر بٹھایا، اگر وہی نہیں رہا اور یہ ملک جو ہے وہ کسی اور کے پاس آ گیا تو اس کی سرحدیں جو ہے وہ غیر محفوظ ہو سکتی ہیں۔ تو یہ وہ بنیادی وجہ ہے جو ترکی اور اسرائیل کی جو آپ لفظی تکرار دیکھ رہے ہیں اس کا جو پس منظر ہے وہ آپ کو یہ نظر آتا ہے، اور اسی کے لیے ممکنہ طور پر تعاون کی اپیل لے کر یا پیشکش لے کر وہ اردگان جو ہیں وہ ایران کے اعلیٰ حکام کے ساتھ ملاقاتیں کرنا چاہتے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ایران ریاستی سطح کے اوپر اس پیشکش کو کیسے دیکھتا ہے، کیا وہ اردگان کے اوپر اعتماد کریں گے، کیا سیریا کے سیٹ اپ کے ساتھ وہ تعلقات کو نارمل کرتے ہیں یا پھر نہیں کرتے۔ ایک تو یہ چیز ہمارے سامنے چلتی ہوئی نظر آتی ہے۔ دوسری جو چیز ہے وہ ہمارے سامنے آ رہی ہے، ایران اور اسرائیل کی بھی ٹینشن آپ کو چلتی ہوئی نظر آتی ہے۔ یہ جو میں نے کہا کہ اسرائیلی آرمی چیف کی کیا جاسوسی ہوتی رہی ہے، یہ خبر کہاں سے آئی؟ تو معاملہ کچھ یوں ہے کہ اسرائیل کی خفیہ ایجنسی کی طرف سے، موساد نہیں، ظاہر ہے ان کی ایک اور بھی خفیہ ایجنسی ہے، اس کی طرف سے ایک کارروائی کی گئی 25 دسمبر 2025 کو۔ 40 سالہ ایک اسرائیلی شہری ہے جو بستی اسرائیل کے اندر رہتا ہے، ویڈم اس کا نام رپورٹ کیا جا رہا ہے، اس شخص کو گرفتار کیا گیا۔ یہ کیا کر رہا تھا؟ یہ بیسیکلی ایک مزدور تھا، لیبر تھا، مرمت کار تھا جو مختلف اہم اور حساس اداروں کے اندر جا کے مینٹیننس کا کام کیا کرتا تھا۔ اس کی ڈیوٹی یہ لگائی گئی تھی، اسرائیلی میڈیا یہ کہہ رہا ہے کہ یہ ایران کے لیے جاسوسی کر رہا تھا اسرائیل کے اگینسٹ۔ اس کی ذمہ داریوں کے اندر یہ ذمہ داری شامل تھی کہ اسرائیل کے جو اعلیٰ حکام ہیں، جو وزراء لیول کے افراد ہیں، جو سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے اہم شخصیات ہیں، ان کے گھروں کی لوکیشن، ان کے آفیسز کا اہم جو ڈیٹا ہے وہ اس نے ایران کو پرووائڈ کرنا ہے، ٹرانسفر کرنا ہے۔ اور اس شخص سے متعلق یہ بھی رپورٹ کیا جا رہا ہے کہ یہ اس حد تک سسٹم کے اندر تھا کہ نہ صرف یہ اہم وزراء کے گھروں کی لوکیشن شیئر کرتا رہا، بلکہ جو آئی ڈی ایف ہے یعنی کہ اسرائیل کی جو آرمی ہے اس کے ہیڈ کوارٹر کے اندر تک اس کو رسائی تھی، اور نہ صرف ہیڈ کوارٹر کے اندر تک بلکہ اسرائیلی آرمی چیف کا جو آفس ہے اس نے اس آفس تک رسائی حاصل کر لی تھی، اور وہاں کا جو اہم جو چیزیں ہیں اس سے متعلق بتایا جا رہا ہے کہ یہ شیئر کرتا رہا۔ لیکن ابھی یہ جو اطلاعات آ رہی ہیں، اسرائیلی میڈیا اس کو رپورٹ کر رہا ہے کہ اس شخص کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور اس کے پاس سے اہم جو اکوپمنٹ ہیں، انسٹرومنٹس ہیں اور کچھ نقشے ہیں، اہم اور حساس ڈیٹا ہے، وہ اسرائیل کی طرف سے اپنے کنٹرول میں لے لیا گیا ہے۔ اور یہ اسرائیلی میڈیا یہ کہہ رہا ہے کہ یہ ایرانی جاسوس تھا جو کہ اسرائیل کے اگینسٹ کام کر رہا تھا، لیکن البتہ یہ شہری اسرائیل ہی کا تھا، بستی اسرائیل کے اندر اس کی رہائش گاہ تھی، یہ وہاں پر رہتا تھا۔ اور دوسری سائڈ کے اوپر جو ایرانی فوجی ترجمان ہیں بریگیڈیئر جنرل ابو الفضل شکارچی، انہوں نے ایران کی ایک یونیورسٹی کے اندر ایک بہت بڑا دعویٰ بھی کیا ہے۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ ایران اور اسرائیل کی 12 روزہ جنگ کے دوران ہمارے میزائلوں نے موساد کے سربراہ جہاں پر موجود تھے، بالکل ان کے قریب سے ہمارا میزائل گزرا، یعنی ان کے گھر کی، ان کی آفس کی رہائش کے بالکل قریب سے میزائل گرا، اور در حقیقت ہم یہ ایک پیغام دینا چاہتے تھے۔ اگین یہ ایران کی طرف سے یا ایران کی فوج کے ترجمان کی طرف سے بڑا دعویٰ کیا گیا ہے، دیگر میڈیا جو ہے وہ اس کو رپورٹ نہیں کر رہا، لیکن انہوں نے یہ بہت بڑا دعویٰ کیا ہے کہ ہم نے جو میزائل داغا تھا وہ موساد کے سربراہ کے بالکل پاس سے ہو کر گیا، اور ہم یہ ایک علامتی پیغام دینا چاہتے تھے جو کہ ہم نے دیا۔ یہ ایران کی طرف سے ایک دعویٰ کیا گیا۔ اب اس کے ساتھ ساتھ ایک اور یہ بھی خبر سامنے آ رہی ہے کہ کیا ایران کے پاس S-400 رشیا کا جو جدید ترین دفاعی نظام ہے کیا وہ آ گیا ہے؟ دیکھیے اس حوالے سے تو متعدد چیزوں کے رپورٹ ہوا کہ جو رشیا کا ایک کارگو جہاز ہے جو ملٹری اکوپمنٹ لے کر آتا ہے، یہ ایران میں اس کا آنا جانا بہت زیادہ رپورٹ کیا گیا، لیکن کیا تصدیق سے یا اس حتمی طور کے پر کہا جا سکتا ہے کہ ایران کے پاس S-400 آ گیا؟ کچھ جو آزاد جو مغربی ذرائع ہیں وہ اس کو یہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ ایران نے S-400 جو ہے وہ حاصل نہیں کیا، بلکہ لگ ایسے رہا ہے کہ ایران نے S-400 سے ملتا جلتا اپنا ہی ایک نظام بنا لیا ہے، کیونکہ ایران کی ہمیشہ سے کوشش رہی ہے کہ وہ خود انحصاری کی طرف جائے بجائے کہ وہ کسی کے اوپر ریلائی کرے، اور اسی لیے ایران سے کچھ منسلک جو اکاؤنٹس ہیں ان کی طرف سے ایک دفاعی نظام کی ویڈیوز بھی AI جنریٹڈ جاری کی گئی تھی، اور اس میں B-2 بمبار کو نشانہ بناتے ہوئے جو مناظر تھے وہ دکھائے گئے تھے۔ در حقیقت یہ پیغام دیا گیا تھا کہ اگر کل کو دوبارہ کوئی جنگ ہوتی ہے اور امریکہ اپنے جدید ترین فائٹر جیٹ یا جہاز B-2 بمبار جیسے وہ بھیجتا ہے، تو اب ایران نے ایسا دفاعی نظام بنا لیا ہے کہ جس سے وہ B-2 بمبار کو بھی نشانہ بنا سکتا ہے۔ یہ ان اکاؤنٹ سے دعویٰ کیا گیا تھا، تصدیق تو تبھی ہوگی جب عملی طور کے پر کچھ نظر آئے گا، لیکن بہرحال یہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ کیا ایران نے S-400 حاصل کیا ہے، تو اس سے جڑی جو پیچھے ایک بیک گراؤنڈ جو چلتا ہوا نظر آ رہا ہے، یہ تمام وہ چیزیں ہیں جو آپ کو چلتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ مڈل ایسٹ کے اندر ترکی اور اسرائیل اور ایران کی جو ٹینشن ہے اس کے اندر انتہائی اہم اور بہت تیزی کے ساتھ چیزیں آپ کو تبدیل ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ سال 2025 کا آخر ہے، اور اس آخر کے دوران ہی
بالکل آخری مراحل کے اندر ہی اسرائیل، ایران اور ترکی کی ٹینشن آپ کو روز بروز بڑھتی بھی جا رہی ہے۔ یہ 3 بڑی اہم خبریں ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اب ان سے جڑا آپ کا کوئی سوال ہو یا رائے ہو تو ضرور کمنٹ میں اظہار خیال کیجئے گا، ویڈیو کو لائک کیجئے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے گا اور اس چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب بھی۔